بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تعداد کے اعتبار سے اسم کی تین قسمیں ہیں، نمبر ایک واحد، نمبر دو تثنیہ، نمبر تین جمع۔ ٹھیک ہے، واحد وہ اسم ہے جو ایک پر دلالت کرے، جیسے رجلن، ایک مرد، ایک آدمی، ٹھیک ہے، ایک صاحب۔ تثنیہ وہ اسم ہے جو دو پر دلالت کرے، جیسے رجلانے، دو مرد، دو آدمی، دو صاحب۔ ٹھیک ہے، جمع وہ اسم ہے جو دو سے زیادہ پر دلالت کرے، جیسے رجالن، بہت سے مرد، یعنی تین کم سے کم اور تین سے زائد بھی جتنے بھی ہو سکتے ہیں، بہت سے مرد، بہت سے آدمی، بہت سے صاحب، ٹھیک ہے، بہت سے بندے، بہت سے نفر۔ ٹھیک ہے، تثنیہ بنانے کا قاعدہ، واحد کے آخر میں حالت رفعی میں الف ما قبل مفتو اور نون مکسور، اور حالت نصبی و جری میں یا ما قبل مفتو اور نون مکسور بڑھائی جائے، جیسے رجلن سے، رجلن کے آخر میں، لام کے آخر میں آپ نے کیا الف لگایا اور نون مکسور یعنی نون کے نیچے زیر لگا دی، رجلن سے رجلانے، دو مرد ہو گئے، ٹھیک ہے، اور رجلین تو آپ لام کے ساتھ ہی آپ نے یا لگا دیا اور نون مکسور لگا دیا رجلین، یہ حالت نصبی و جری میں کہلاتے ہیں اور یہ حالت رفعی میں کہلاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو آپ یاد کر لیں، پھر آگے پڑھیں گے انشاءاللہ۔